بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ انم ہوم ریمیڈی چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ محترم بہنوں بھائیوں، ایک ایسی پرابلم جو بہت ہی کامن ہو چکی ہے، جس سے انسان خود تو سکون سے سو رہا ہوتا ہے لیکن ساتھ والا اس کا ساتھی سو نہیں پاتا بلکہ پریشانی کا شکار رہتا ہے۔ جی ہاں، سنورنگ، خراٹے۔ اس کے متعلق مجھے کمنٹ ریسیو ہوئے کہ خراٹوں کا علاج بتائیے، تو میں نے سوچا آج اسی پہ ویڈیو بناتی ہوں، آج اسی پہ بات کرنے والی ہوں۔ آپ نے اس ویڈیو کو غور سے سننا ہے۔ آخر یہ خراٹے کیوں ہوتے ہیں؟ سوتے میں آواز کیوں آتی ہے؟ خراٹے ایک ایسی چیز جس میں آپ کو تو کوئی تکلیف نہیں ہوتی، آپ تو سو رہے ہوتے ہو، لیکن آپ کے ساتھ سونے والا، آپ کا ساتھی بہت مشکلات کا سامنا کرتا ہے، وہ سو نہیں پاتا، اس کی نیند خراب ہو جاتی ہے۔ ایک سروے کے مطابق کہا جاتا ہے کہ بہت زیادہ لوگ خراٹے لیتے ہیں، اس کی بھی کچھ وجوہات ہوتی ہیں۔ آپ اس وجہ کو جانیے اور اس کے ساتھ اپنا علاج کیجیے، اس کے ساتھ دیسی چھوٹے چھوٹے گھریلو ٹپس استعمال کیجیے گا۔ آج کل مرد ہو یا خواتین، دونوں ہی رات کو سوتے ہوئے خراٹے لیتے نظر آتے ہیں۔ ناک سے جب سانس گلے میں جاتا ہے تو آپ کی وائبریشن کریٹ ہوتی ہے، جس کی وجہ سے ایک نوائز ہوتی ہے، آواز پیدا ہوتی ہے، جسے خراٹے بولتے ہیں، سنورنگ ہوتی ہے، خراٹے آتے ہیں جس سے۔ اور اگر آپ کی گلے میں بلغم ہو یا جس کی ڈبل چین کا پرابلم ہو یا ناک میں کنجیشن ہو جائے، سانس ٹھیک سے نہ آئے، بلغم کا سانس کی جو نالی ہے، سانس کی نالی میں میوکس کا جم جانا، جس کی وجہ سے راستہ سکڑ جاتا ہے اور سانس کا ٹھیک سے نہ آ پانا، یا آپ کی سانس کی نالی میں سویلنگ کا ہو جانا، سوجن کا ہو جانا، اس وجہ سے بھی آواز آنے لگتی ہے جو خراٹے کی شکل اختیار کرتی ہے۔ بعض اوقات تو یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ بہت زیادہ لوگ جب تھکے ہوئے واپس آتے ہیں تھکاوٹ سے، جب وہ آ کر سوتے ہیں تو اس تھکاوٹ کی وجہ سے بھی انہیں خراٹے آنا لگتے ہیں۔ اور اس سے بچنے کے لیے کیا کریں؟ بہت سمپل چیزیں ہیں، آپ گھر میں آسانی سے بنا سکتے ہیں اور 100% اس کا رزلٹ بھی ضرور نظر آئے گا۔ لیکن جیسے کہ میں ویڈیوز میں کہتی ہوں، آپ وجوہات کو ڈھونڈو۔ آپ کو کوئی بھی پرابلم ہے، اس وجہ سے اگر آپ کو کوئی بھی سمٹم شو ہو رہی ہے، علامات شو ہو رہی ہیں، تو اس وجہ کو ڈھونڈیے کہ کس وجہ سے آپ کو یہ مسئلہ ہو رہا ہے، پھر آپ اپنا علاج آسانی سے کر سکیں گے۔ تو جو بھی وجہ ہوتی ہے آپ کی بیماری کی، اس کا علاج کریں، ہربل ٹریٹمنٹ بھی کریں اور اس کے ساتھ یہ گھریلو ٹپس بھی یوز کیجیے۔ اسی طرح میں آپ کے ساتھ خراٹوں کا بہت بہترین جو چھوٹی چھوٹی ٹپس ہیں وہ لائی ہوں۔ آپ چاہے تو رات کو سونے سے پہلے ناک میں دیسی گھی بھی ڈال سکتے ہیں، بادام کا تیل بھی ناک کے دونوں نتنوں میں 1 سے 2 ڈراپس ڈال لیے جائیں تو خراٹوں میں افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ جیسے کہ میں پہلے بھی ویڈیو میں بتا چکی ہوں، ناف میں تیل لگانے کے بے شمار فائدے ہیں۔ اگر آپ ناف میں دیسی گھی یا آئل لگاتے ہو، اس سے بھی آپ کی خشکی ختم ہو جاتی ہے، آپ کے خراٹوں میں آپ کو سکون ملے گا۔ سونے سے پہلے اگر آپ 1 چائے کا چمچ بادام کا روغن، بادام کا تیل، چاہے تو ویسے پی لیں، چاہے تو 1 گلاس دودھ لیں، اس میں ڈال کر آپ پی لیجیے، اس سے بھی آپ کے خراٹے ٹھیک ہو جائیں گے۔ چند عرصہ آپ کو مستقل مزاجی سے اس کو استعمال کرنا ہوگا۔ اسی طرح اولیو آئل، یہ اینٹی انفلیمیٹری پراپرٹیز کا حامل ہوتا ہے۔ اولیو آئل زیتون کا تیل جس کا ذکر قرآن مجید میں بھی موجود ہے۔ اگر آپ رات کو سونے سے پہلے آدھا چمچ اولیو آئل، زیتون کے تیل میں آدھا چائے کا چمچ ہنی، شہد ایڈ کر لیتے ہو تو اس سے بھی آپ کو بہت زبردست رزلٹ ملے گا۔ لیکن اگر آپ کو بلغم بنتا ہے تو آپ نے ایسے کرنا ہے کہ تھوڑا سا ادرک لینا ہے، ادرک لے کر پانی میں اسے ابالنا ہے، ادرک کی چائے بنا لینی ہے، ٹھیک ہے؟ اس چائے کو آپ نے روزانہ پینا ہے، اس سے بھی آپ کو یہ فائدہ ہوگا۔ یا سونڈ، ادرک کا جو خشک پاؤڈر ہوتا ہے نا، وہ بھی خراٹوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ اگر آپ اس کا چورن، چمچ کا چوتھا حصہ اس چورن کا لیتے، اس پاؤڈر کا لیتے، اس کو 1 چمچ شہد میں ملا کر اگر آپ چاٹ لیتے ہو تو سونے سے آدھا گھنٹہ پہلے، تو اس سے بھی بہت زبردست فرق پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ چھوٹی الائچی، سبز الائچی، آپ 2 سبز الائچی لے لیجئے، اس کو چھیل لیجئے، اس میں سے جو کالے چھوٹے بیج ہیں وہ نکالیے، 2 الائچیوں کے بیج کو لے کر پھانک کو اوپر سے آپ گرم پانی پی لو تو اس سے بھی آپ کو اچھا رزلٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ آپ گلے میں تھوڑا سا مالش کیا کریں، ٹھیک ہے؟ مساج کر لیا کیجیے، اس سے آپ کی خشکی بھی دور ہوگی اور خراٹوں سے چھٹکارا ملے گا۔ اس کے علاوہ سرسوں کا تیل بے حد فائدہ مند ہے خراٹوں کے لیے۔ آپ نے کرنا کیا ہے، سونے سے پہلے آپ نے 2 سے 3 قطرے سرسوں کے تیل کے ناک میں
ڈراپر سے مل جاتا ہے اس میں ڈالو، اس ڈراپر سے ناک میں ایک قطرہ ڈالو اور اسے مسلو تاکہ وہ ڈراپ جذب ہو جائے. ایک دم سے نہیں سارا تینوں قطرے ناک میں ڈال دینے، ایک ایک کر کے ڈالو، اس کو مسلو اور دونوں ناک میں نتنوں میں ڈال کے مسلو تاکہ یہ جذب ہو جائیں. روزانہ آپ 2 سے 3 قطرے سرسوں کے تیل کے ناک میں ڈال کر اس کو مسل کے جذب کر لو اور اس سے آپ کے خراٹے بہت جلدی ٹھیک ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ سے یہی کہیں گے، اگر یہ پرابلم آپ کے کسی سوالنگ کی وجہ سے، انفلیمیشن کی وجہ سے، کوئی انٹرنل پرابلم کی وجہ سے ہے تو اس کا بھی علاج کروائیے گا. امید کرتی ہوں آپ کو ہماری چھوٹی چھوٹی ٹپس پسند آئی ہوں گی. پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. آپ سے ملوں گی اگلی ویڈیو میں اگلے آپ کے بتائے ہوئے ٹاپک کو لے کر، جس میں ایک مجھے خاص کر زیادہ کمنٹ اس پہ ریسیو ہو رہے تھے کہ وزن کو بڑھانے کا بتائیے، تو اس پر بات کریں گے. تو ہماری آنے والی ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے، ہر آنے والی ویڈیو، ہر آنے والی ریمیڈی کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا. اس سے آپ کو ہماری ہر ویڈیو فوراً ملتی رہے گی. اللہ حافظ.